अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़ून फ़खर में खुश आमदीद। लेकिन अब खबर यह है कि ईरान के ताजिरों और असातिज़ा की तंजीमों ने एक मरतबा फिर मुज़ाहरों की कॉल दे दी है। ये मुज़ाहरे दिसंबर और जनवरी में पुरतशद्दुद मुज़ाहरों के दौरान हलाक होने वाले ईरानी शहरियों के चेलम के मौके पर होंगे। ईरान की ताजिर तंजीमों के मुताबिक ये मुज़ाहरे उन मुज़ाहरों में मारे जाने वाले शहरियों के सोग में मुअत्तल किए गए थे, जिनको अब दोबारा बहाल किया जा रहा है। ईरान के ताजिरों और असातिज़ा की तरफ से एक मरतबा फिर मुज़ाहरों का ऐलान इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस वक्त एक जानिब अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं, तो दूसरी जानिब अमेरिका ईरान की आर्म ट्विस्टिंग के लिए अपनी फ़ौजों को बहुत ही ज़्यादा आगे यानी फॉरवर्ड पोजीशंस पर ले आया है। और इसके साथ साथ मुख्तलिफ जो बेसिस इस वक्त खलीज के अंदर अमेरिका के ज़ेरे इस्तेमाल हैं, वहाँ पर भी अमेरिकी फ़ौजियों की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है। अब ऐसे मौके पर ये मुज़ाहरे जो हैं वो मुज़ाकरात में ईरान की पोजीशन को कमज़ोर करने और अमेरिका को ईरान पर हमले का जवाज़ फराहम करने का ज़रिया बन सकते हैं। कैसे? ये एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट सवाल है, और इस सवाल का जवाब अगर हमें तलाश करना है तो हमें गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान होने वाली चंद डेवलपमेंट्स, जो कि ख़ास तौर पर अमेरिकी फ़ौज के अंदर या अमेरिकी आर्मादा जो कि इस वक्त खलीज में मौजूद है, उसके हवाले से हमें मद्देनज़र रखना होगा। कल इस सारी सूरत हाल में जब ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात मस्कत में इख्तिताम पजीर हुए और दोनों ममालिक ने इन मुज़ाकरात को जारी रखने का ऐलान किया, तो उसके फौरी बाद कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई। खलीज ओमान के करीब अमेरिकी तैयारा बरदार जहाज़ की सरगर्मियों में अचानक तेज़ी ने इस खित्ते के अंदर एक नई बहस का इजाफा कर दिया, और कल ओपन सोर्स जो इंटेलिजेंस ज़राए हैं और उसके साथ साथ ये जो फ्लाइट डेटा है उसने चंद इंफॉर्मेशंस को शेयर किया। ये जो है ओपन सोर्स फ्लाइट ट्रैकिंग के मुताबिक यूएसएस इब्राहिम लिंकन से मुंसलिक CMV-22B ऑस्प्रे ने सुबह के वक्त डकम से मस्कत का रुख किया। वहां पर मुख्तसर क़याम के बाद कैरियर पर गया और फिर चंद घंटों में वापस मस्कत पर लौट आया। अस्करी मुबस्सिरीन ने इसे मामूल की परवाज़ों को जो है ना तस्लीम करने से इनकार कर दिया, और बादअज़ां पेंटागन की तरफ से भी एक डेवलपमेंट सामने आई। ये पहला मौका है कि खलीज में अमेरिकी बहरी बेड़े की ओरिजिनल पोजीशन और उसकी तस्वीर पेंटागन की तरफ से जारी की गई। पेंटागन ने खलीज में मौजूद USS इब्राहिम लिंकन और कैरियर स्ट्राइक ग्रुप की जो ऑपरेशनल फॉर्मेशन है उसकी तस्वीर को जारी किया, और फिर उसके बाद अमेरिका ने इस खबर को ऑफिशियल रिलीज किया कि मस्कत में होने वाले मुज़ाकरात के बाद अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और उनके दामाद जेराल्ड कुश्नर ने ये जो जहाज़ है जिसका मैंने आपके साथ जिक्र किया है कि इसको ओपन सोर्स फ्लाइट रूट से कंफर्म किया गया है, उन्होंने USS इब्राहिम लिंकन पर लैंडिंग की और वहां पर उन्होंने चंद घंटे गुजारे। ये जो दोनों साहिबान हैं जेराल्ड कुश्नर और स्टीव विटकॉफ, इन्होंने वहां पर USS इब्राहिम लिंकन का जो कमांडर है उसके साथ भी मुलाकात की, और इस मौके पर सेंटकॉम के जो कमांडर हैं कूपर, वो भी इनके साथ, ब्रॉड कूपर भी यहाँ पर उनके साथ मौजूद थे। इंपॉर्टेंट बात यह है कि अमेरिका की तरफ से इस विजिट की जो तफसीलात को जारी किया गया है, इसमें एक खुसूसी मुलाकात का जिक्र भी किया गया है। यह खुसूसी मुलाकात USS इब्राहिम लिंकन को सुपरवाइज करने वाले एडमिरल और उसके साथ साथ ये जो अमेरिकी हुकाम हैं इनके साथ हुई, और यहाँ पर अमेरिकी फ़ौज की ऑपरेशनल सलाहियतों का जायज़ा लिया गया, और इसके साथ साथ ये देखा गया कि अमेरिका की फ़ौज जो इस रीजन के अंदर मुख्तलिफ पॉइंट्स पर मौजूद है वो किस तरीके से हमले की सूरत में ईरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई कर सकती है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस मुलाकात में F-35 के उन पायलट्स के साथ भी मुलाकात की गई जिसने हाल ही में ईरानियन ड्रोन्स को मार गिराया था, जो कि USS इब्राहिम लिंकन के करीब आए थे। इसका मतलब यह है कि इस विजिट के दौरान
امریکی فوج کی آپریشنل صلاحیتوں کا جائزہ لیا گیا، اور اس کے ساتھ ہی یہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ سامنے آئی جس کا ذکر میں نے ابھی آپ کے ساتھ کیا ہے، یعنی ایران میں ایک مرتبہ پھر مظاہروں کا آغاز۔ اس حوالے سے امریکی اخبار وال سٹریٹ جرنل نے ایک رپورٹ شائع کی ہے۔ وال سٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق ایران میں حالیہ احتجاج کی لہر جو کہ دسمبر 2025 کے آخری ہفتے میں شروع ہوئی تھی، جو معاشی مسائل جیسے مہنگائی، کرنسی کی قدر میں کمی، پانی اور توانائی کی قلت کی وجہ قرار دی گئی تھی۔ یہ احتجاج تہران کے گرینڈ بازار سے شروع ہوئے تھے اور پھر دیگر شہروں میں پھیل گئے تھے، اور پھر ان مظاہروں کے اندر طلباء، ٹرک ڈرائیورز اور بس ڈرائیورز کے ساتھ ساتھ اساتذہ کی تنظیمیں بھی شامل ہو گئی تھیں۔ اور اس کے بعد جنوری کے فرسٹ ویک میں 8 اور 9 جنوری کو ایران کی حکومت کی طرف سے شدید کریک ڈاؤن کیا گیا ان مظاہرین کے خلاف، اور وہاں پر متعدد ہلاکتیں بھی ہوئیں۔ امریکی میڈیا اور یورپی میڈیا ان مظاہرین کی تعداد جو ہے وہ ہزاروں میں بتاتا ہے، جبکہ خود ایرانی حکومت نے اور ایرانین پریزیڈنٹ مسعود پزشکیان کے آفس سے جاری ہونے والی تفصیلات کے مطابق، جس کی سرکاری طور پر تصدیق کی گئی ہے ہلاکتوں کی، وہ تقریباً 2668 ہلاکتیں بتائی جاتی ہیں، جبکہ امریکن اور یورپی میڈیا ان ہلاکتوں کی تعداد کو 30,000 سے زائد بتاتا ہے۔ اب اس کے بعد جو اگلی پیش رفت ہے اس کے مطابق یہ جو مظاہرے تھے یہ روک دیے گئے تھے، اور اس کریک ڈاؤن کے بعد ایرانین حکومت کی طرف سے جو صورتحال ہے اس کی بحالی کا اعلان بھی کیا گیا تھا۔ البتہ ان مظاہروں کے دوران ہی جب یہ کریک ڈاؤن ہوا تھا جنوری کے پہلے دہائی کے اختتام پر، تو اس وقت امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے وہ مدد بھیجنے کا اعلان کیا تھا، اور پھر یہ جو اسٹار لنک کی ڈیوائسز ہیں یہ ایران میں تقسیم کی گئی تھیں۔ اب تازہ ترین ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ تہران کے گرینڈ بازار کے تاجروں نے ایک مرتبہ پھر ملک بھر کے دکانداروں کو 17 اور 18 فروری کو سڑکوں پر نکلنے کی کال دی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ 9 جنوری کی ہلاکتوں کے 40 روزہ سوگ کی مدت کے اختتام پر یہ کال مقتولین کو یاد رکھنے اور قومی بغاوت جاری رکھنے کے لیے ہے۔ ایرانی ٹیچرز کی ٹریڈ ایسوسی ایشن نے بھی ایک بیان جاری کیا ہے کہ تشدد سے نفرت میں اضافہ ہوا ہے اور سڑکوں پر احتجاج کی ضرورت ہے۔ سول سوسائٹی کے کارکنوں نے ایران کے سپریم لیڈر جناب آیت اللہ علی خامنہ ای کو انسانیت کے خلاف جرائم کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سابق وزیر اعظم میر حسین موسوی کا بھی یہ کہنا ہے وال سٹریٹ جرنل کے مطابق کہ اس نظام کو تبدیل کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اب جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ ان مظاہروں کی جو ریوائول کی کال ہے اور اس کی جو ٹائمنگ ہے یہ دونوں ہی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت پہلے دور کے مذاکرات ہوئے تھے اس وقت امریکی فوج اس ریجن میں موجود نہیں تھی۔ البتہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ حالیہ دنوں میں یہ سامنے آئی تھی کہ امریکہ کے جو وزیر خزانہ ہیں اسکاٹ بیسنٹ، انہوں نے امریکہ کی جو سینٹ ہے اس کی بینکنگ کمیٹی کے روبرو حالیہ دنوں میں ایک ٹیسٹمنی ریکارڈ کرائی ہے، اور یہ پہلا موقع ہے جب امریکہ کی طرف سے اور امریکہ کے وزیر خزانہ نے سینٹ کے روبرو اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ ایران میں ہونے والے مظاہروں کے پیچھے بھی امریکی ہاتھ ملوث تھا، اور انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ ان مظاہروں کو پھوٹنے سے قبل امریکہ کی طرف سے ایران کے اندر ڈالر کو جو ہے وہ مینیپولیٹ کیا گیا، یعنی امریکی حکومت نے جان بوجھ کر ایک منظم منصوبے کے تحت، امریکی وزیر خزانہ کہہ رہا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، امریکی وزیر خزانہ کا یہ کہنا ہے کہ ایک خاص سکیم کے تحت ایران کے اندر ڈالر کی قلت کو پیدا کیا گیا، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ
کہ یہ جو میکسیمم پریشر کی حکمت عملی ایران کے خلاف امریکہ کی طرف سے ڈیولپ کی گئی. اسکاٹ بیسنٹ کے مطابق امریکہ نے جان بوجھ کر ایران میں ڈالر کی قلت پیدا کی، جس سے ایرانی کرنسی کی قدر میں شدید کمی، مہنگائی میں اضافہ اور ایران کا ایک بڑا بینک دیوالیہ ہو گیا. اور جو بینک دیوالیہ اس وجہ سے ہوا کہ صارفین کی بڑی تعداد بینک پہنچ گئی اور اس نے اپنی رقومات جو کہ بینک میں جمع کرائی تھی ان کو وڈرا کیا، اور صورتحال اس حد تک گھمبیر ہو گئی امریکی وزیر خزانہ کے مطابق کہ ایرانی حکومت کو اسٹیٹ بینک کو اضافی نوٹ چھاپنے کا حکم دینا پڑا، اور اضافی نوٹ چھاپنے کے نتیجے میں افراط زر کا ایک ایسا بڑا طوفان سامنے آیا جس نے ایران کا جو معاشی نظام ہے اس کو تہس نہس کر کے رکھ دیا. بیسنٹ کا کہنا تھا کہ یہ میکسیمم پریشر کی حکمت عملی کا حصہ تھا جو ایرانی حکومت کو کمزور کرنے کے لیے تھی، اور ان کا یہ ماننا تھا سینٹ کی بینکنگ کمیٹی کے روبرو کہ ان کو اس بات کا بخوبی اندازہ تھا کہ ڈالر کی قدر ختم ہونے اور ایرانی کرنسی کی جو ویلیو ہے اس کے گرنے کے بعد ایران کے اندر عوام نے غم و غصے میں مزید اضافہ ہونا تھا، اور امریکی حکومت کے ان اقدامات سے ایران میں غم و غصے کو مزید بھڑکایا گیا. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس کے بعد دسمبر میں شروع ہونے والا جو احتجاج ہے وہ جنوری 2026 کے آغاز میں شدت اختیار کر گیا، جہاں جو ہے وہ مظاہروں نے میں اضافہ ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایرانی حکومت کی طرف سے کریک ڈاؤن بھی کیا گیا. اب ایسی صورتحال میں جب امریکی حکومت خود اس بات کو تسلیم کر رہی ہے کہ ایران میں ہونے والے مظاہروں کے پیچھے خود امریکی منصوبہ بندی شامل تھی، تو مائک پومپیو کا وہ ٹویٹ اور زیادہ اہمیت اختیار کر جاتا ہے، جس میں مائک پومپیو اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ مظاہروں کے اندر موساد موجود ہے، اور وہ اس بات کا ذکر بھی کرتے ہیں کہ یہ مظاہرے موجودہ ایرانی حکومت کو گرانے کی ایک وسیع تر پلاننگ کا حصہ ہیں، اور وہ اپنے اس ٹویٹ کے اندر بلوچستان کا ذکر بھی کرتے ہیں. اب اگر ہم ان تمام ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو اس وقت مظاہروں کا آغاز امریکہ کے لیے یہاں پر اپنی فوج بھجوانے کا جواز تھا، کیونکہ یہ بات طے تھی کہ کوئی بھی حکومت وسیع پیمانے پر پرتشدد مظاہروں کو جاری رہنے کی اجازت نہیں دے سکتی، اور جیسے جیسے مظاہرے پرتشدد ہوں گے حکومت ان مظاہروں کو کچلنے کے لیے طاقت کا استعمال کرے گی. اور جیسے ہی ایران کی طرف سے طاقت کا استعمال کیا گیا ان مظاہروں کو کچلنے کے لیے، تو امریکہ کے پاس ایران کے خلاف کارروائی کے لیے ایک جواز فراہم ہوا، اور اسی جواز کی بنیاد پر امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ایران میں مدد بھیجنے کا اعلان سامنے آیا. اور پھر USS ابراہم لنکن، کیریئر اسٹرائک گروپ F-35 اور اس کے علاوہ E-11A مختلف جو طیارے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ میزائل ڈیفنس سسٹم جس میں تھیڈ اور پیٹریاٹ میزائل ڈیفنس سسٹم شامل تھا، وہ بھی اس ریجن کے اندر ٹرانسفر کیے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ دباؤ بڑھایا گیا ایران کے اوپر کہ جناب حملہ ہو جائے گا اگر آپ نے ہماری شرائط کو نہ مانا. اور پھر یہ جو مذاکرات کیے گئے یہ ایران کے اندر جو اس کو شرائط تسلیم کرانے کے لیے نہیں تھے، یا ایران کا جوہری پروگرام جو ہے وہ کیپ کرنے کے لیے نہیں تھے، بلکہ ان مذاکرات کے لیے جو پیشگی شرائط رکھی گئی تھی وہ اتنی کڑی تھی کہ کوئی بھی حکومت ان شرائط کو تسلیم نہیں کر سکتی تھی. اور یہی وجہ ہے کہ مذاکرات کے آغاز میں صرف ایجنڈے کے اوپر ہی دونوں ملکوں کے درمیان اتفاق رائے نہیں ہو پایا، جس کے بعد مذاکرات کو جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا اور مرحلہ وار گفتگو کو آگے چلانے پر زور دیا گیا. اب اگر آپ غور کریں تو اس کے بعد جیسے ہی مذاکرات مؤخر ہوتے ہیں، جیرارڈ کشنر اور
स्टीव विटकॉफ यूएसएस इब्राहम लिंकन पर जाते हैं और उनके यूएसएस इब्राहम लिंकन पर जाने के बाद ईरान के अंदर जो उनका ग्रैंड बाजार की ताजरों की तंजीम है वो दोबारा एहतजाज की कॉल दे देती है। अब अगर हम एक लम्हे के लिए मुस्तकबिल के मंजरनामे की पेशबीनी करें तो ये जो मुजाहरों का ऐलान 17 और 18 फरवरी को किया जा रहा है, ये रमज़ानुल मुबारक के आगाज से ऐन कबल किया जा रहा है। और इन मुजाहरों के दौरान अगर माजी की रविश अपनाई गई तो एक मरतबा फिर ईरानी हुकूमत इन मुजाहरों को ताकत के जोर पर कुचलेगी और ताकत के जोर पर कुचलने की बुनियाद पर अमेरिका मुज़ाकरात की मेज से उठ जाएगा और ये इस बात का ऐलान करेगा कि जनाब ये जो फाशिस्ट तंजीम है यानी हुकूमत को, ईरानी हुकूमत को वो फाशिस्ट करार देते हुए इन मुजाहरों की बुनियाद पर ईरान में रजीम चेंज के लिए ऑपरेशन का आगाज करेगा। और यही इस वक्त अमेरिका का एक ग्रैंड प्लान है। और इसके साथ साथ आज ये खबर भी सामने आ गई है कि इस्राएली वजीर आज़म नेतन्याहू अमेरिका जा रहा है, जहां पर बुध को नेतन्याहू की ट्रंप के साथ मुलाकात होगी। इसका मतलब ये है कि ईरान के अंदर हुकूमत की तब्दीली के लिए अमेरिका और इसराइल का जो इश्तराक है उसका अमली जो मुजाहरा है वो 17 और 18 फरवरी को मुजाहिरीन जो कि हलाक हो चुके हैं उनके चेलम के मौके पर सामने आएगा और यहाँ पर जो मुजाहरों का आगाज़ होगा वो दोबारा बुनियाद बनेगा अमरीकी ऑपरेशन के लिए। और मुझे ऐसे लगता है कि ये मामला अब एक संगीन रुख पर जा रहा है और अगर ये मुजाहरे दिसंबर और जनवरी के मुजाहरों की तरह ईरान भर में फैल गए, इनमें बड़ी तादाद के अंदर लोग सड़कों पर निकल आए, दोबारा पुरतशद्दुद माहौल क्रिएट हुआ, दोबारा सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया या वहां पर कब्जा किया गया, तो फिर ऐसी सूरत हाल में मौजूदा ईरानी हुकूमत का जो इक़्तिदार पर कायम रहना, ख़ास तौर पर अमरीकी ऑपरेशन के नतीजे में ये एक बहुत बड़ा इम्तहान बन जाएगा ईरान के लिए। और इसके साथ साथ ईरान से ज़्यादा इम्तहान बनेगा पाकिस्तान के लिए, क्योंकि अगर मौजूदा हुकूमत मंजर से हटती है तो फिर यकीनी तौर पर एक इसराइल नवाज हुकूमत ईरान के अंदर कायम होगी और बलूचिस्तान इस हवाले से बहुत ज़्यादा खदशात और ख़तरात की लपेट में आएगा। हमें इस सारी सूरत हाल से कतई तौर पर लाताल्लुक़ नहीं रहना चाहिए और ईरान की मौजूदा हुकूमत को बरकरार रखने के लिए अपने तमाम तर वसाइल और सपोर्ट को एक्सटेंड करना चाहिए, क्योंकि ये ईरान और पाकिस्तान दोनों के लिए बेहतर है और दोनों की बका और सलामती का सवाल है। अपनी जगह जरूर इजहार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। 999 कम्युनिकेशन, डिजिटल मीडिया और यूट्यूब चैनल्स की दुनिया में बड़ी कामयाबियां समेटने के बाद अब वेब न्यूज, वेब चैनल और यूट्यूब न्यूज चैनल की तरफ कदम बढ़ा रहा है, जिसके लिए हमें मुल्क भर में रिपोर्टर्स की जरूरत है। ख्वाहिशमंद हजरात ख़वातीन नीचे दिए गए नंबर पर राब्ता करें। व्हाट्सएप +92 309 1226 999।